صاحب توقیر ابو طالب نے نور دل صاحب توقیر ابو طالب نے اسلام کی تعمیر ابو طالب نے کی ہے اسلام بلند ترین صلوات پڑھیں ذرا ایک اور درود پڑھیں بآواز بلند کی ہے اسلام کی اپنے ہی خون کے قطروں سے بلا کر حلقے اپنے ہی خون کے قطروں سے بلا کر حلقے ڈھال دی صبر کی زنجیر ابو طالب نے ڈھال دی صبر کی تو ظلم کے واسطے تیور ہی بہت تھے ان کے کب اٹھائی بھلا شمشیر ابو طالب نے کب اٹھائی بلا شمشیر ابو طالب نے اور یہ بھی شعر دیکھیں حضرات آئی حیدر کو لیے بنت اسد جب گھر میں آئی حیدر کو لیے بنت اسد جب گھر میں چوم لی اپنی ہی تصویر ابو طالب نے نعرہ حیدری نعرہ صلوات آئی حیدر کو لیے بنت اسد جب گھر میں تصویر ابو طالب نے چوم لی اپنی ہی مصرع تھا کہ دین کی لکھی ہے تقدیر ابو طالب نے اس کے بانی تو محمد ہے مگر یاد رہے محمد ہے مگر یاد رہے دین کی لکھی ہے تقدیر ابو طالب نے اس کے بانی تو محمد ہے مگر یاد رہے کی
تقدیر ابو طالب نے فاطمہ کے لیے بھیجا تھالی کا رشتہ، فاطمہ کے لیے بھیجا تھالی کا رشتہ، دیکھ کر آئے تطہیر ابو طالب نے، دیکھ کر تطہیر ابو طالب نے، اور یہ آخر کے دو شعر سماعت فرمائے بطور خاص توجہ کا طالب ہوں، جب سوال اٹھا کے اسلام کو پالا کس نے، جب سوال اٹھا کے اسلام کو پالا کس نے، بول اٹھے حضرت شابیر ابو طالب نے، جب سوال اٹھا کے اسلام کو پالا کس نے، بول اٹھے حضرت شابیر ابو طالب نے۔ اور یہ بھی شعر سماعت فرمایا آخری شعر، کربلا یوں تو ہے شابیر سے منسوب مگر، کربلا یوں تو ہے شابیر سے منسوب مگر، ہم کو بخشی ہے یہ جاگیر ابو طالب نے، شابیر سے منسوب مگر، ہم کو بخشی ہے یہ جاگیر ابو طالب نے، ہم کو بخشی ہے پر محمد و آل محمد۔